بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ہم ایک بار درود شریف پڑھیں گے. اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائم و دوائم و بارک وسلم. حضرت سیدنا عثمان بن ابی عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب شعبان کی پندرہویں شب ہوتی ہے تو اللہ عز و جل کی جانب سے ایک پکارنے والا پکارتا ہے، کیا کوئی مغفرت کا طلبگار ہے کہ میں اس کی مغفرت کر دوں؟ کیا کوئی مانگنے والا ہے کہ میں اسے عطا کر دوں؟ اس وقت پروردگار عالم سے جو مانگتا ہے اسے ملتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک کے.